السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جناب مولانا شفیع اللہ صاحب رحمانی رحمہ اللہ کے انتقال پر شاعر اسلام جناب سالک بستوی صاحب ایم اے کی لکھی ہوئی ایک تعزیتی نظم توفیق گلزار کی آواز میں سماعت فرمائیں مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں کر گئے کچھ رحمانی دنیا سے اب کر گئے کچھ رحمانی دنیا سے اب گھر کے مغموم دیوار و درے ہو گئے گھر کے مغموم دیوار و درے ہو گئے کوچے کوچے میں ہے آج آہو بکا کوچے کوچے چشمے ترے ہو گئے ان کی رحلت سے سب چشمے ترے ہو گئے مسند در سو تدری سے غمناک ہے مسند در سو تدری سے غمناک ہے علم کا آسمان اب تہ خاک ہے شاد مانی کا گلزار ویران ہے شاد مانی